مطابق تقریباً 2 لاکھ افراد امریکہ آئے تھے افغانستان سے. تو یہ جو الائز ویلکم پروگرام تھا، تو اس پروگرام کے تحت جو افغان نیشنلز آئے، ان میں سے اب انٹیلیجنس ایجنسیز امریکہ کی یہ کہہ رہی ہیں کہ تقریباً 2000 افغان نیشنلز ایسے ہیں، 2000 فوجی ایسے ہیں جو ممکنہ طور پر داعش سے رابطے میں ہیں یا وہ داعش کا ایندھن بن سکتے ہیں. یعنی آنے والے دنوں میں داعش ان کو استعمال کر کے امریکہ میں اپنے مقاصد حاصل کر سکتی ہے. اب بہت بڑا ہلچل پیدا ہو گئی امریکہ کے اندر. جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، جو وہاں پر ان کے انٹیلیجنس کے ہیڈ ہیں، وہ جو تلسی گیبرڈ ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ بھئی ہم سے بڑی غلطی ہوگی. جو بائیڈن انتظامیہ نے بہت جلدی میں ان لوگوں کو قبول کر لیا. اب یہ افغانستان سے امریکہ میں پہنچ گئے. اب یہ یہاں پر قانونی راستے اختیار کر رہے ہیں. یہ یہاں پر مستقل سکونت اختیار کرنے کے لیے جو قانونی راستے ہیں ان کو استعمال کر رہے ہیں. تو اب یہ تو ممکن نہیں ہے کہ ہم ان کو یہاں پر اب 2000 اگر یہاں پر دہشت گرد آ گئے تو یہ تو امریکہ کی سیکیورٹی کو خطرے میں ڈال دیں گے. تو اب ہمیں یہ قبول نہیں ہے. اب ہم کیا کریں گے کہ ان تمام افغان نیشنلز کو جو الائز ویلکم پروگرام کے تحت امریکہ میں آئے ہیں، ان کی دوبارہ سے اسکروٹنی ہوگی، اسکریننگ ہوگی، اور اسکریننگ میں جو